अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं इस्लामिक हब ऑफिशियल और मैं हूँ आप सबका दोस्त काशिफ महमूद। नाज़रीन और सामीन, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इस्लामिक हब ऑफिशियल सब्सक्राइब नहीं फरमाया तो जो आप वीडियो देख रहे हैं इसके नीचे रेड कलर का बटन है सब्सक्राइब बटन, आप उसको प्रेस फरमा लें, क्योंकि हमारे वज़ाइफ की ख़ास इजाज़त सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करने वालों के लिए है। और एक और चीज़ अर्ज़ कर दूँ, इसके साथ एक घंटी का बटन है, उससे भी प्रेस फरमा लीजिए ताकि जैसे ही नई वीडियो आए तो सबसे पहले आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाए। अगर आप हमसे किसी भी मसला के मुतालिक जिस्मानी हो या रूहानी रब्ता करना चाहते हैं तो आप हमारे मोबाइल नंबर 033452811186 पर रब्ता कर सकते हैं। किसी भी वक्त रब्ता कर सकते हैं 0334 52 81 186 03345281 पाकिस्तान से बाहर मुल्कों से रब्ता करने वाले +92 कंट्री कोड लगाएंगे। पाकिस्तान से 0334 मिलाकर आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। व्हाट्सएप पर रब्ता करेंगे तो हमसे रब्ता फौरी हो जाएगा, फौरी आपको रिप्लाई कर दिया जाएगा। आइए अब आज के अमल की तरफ बढ़ते हैं। नाज़रीन व सामीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रमज़ान की बरकतों से मज़ीद फ़ायदा उठाने का भी एक मौका दे दिया। इस दफ़ा रमज़ान 30 दिन का है और ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से बहुत बड़ा इनाम है इस उम्मत की तरफ। अब उम्मत के लिए गुनाहों के सबब ये इनाम भी तकलीफ़ का बाहिस महसूस होता है, लेकिन हकीकत ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सोच भी नहीं सकते। मैं ये सोच रहा था बाज़ लोगों के लिए 30 रोज़े हो गए बायस मुशक्क़त होगा, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो रोज़ाना 10 लाख बंदों की मग़फ़िरत फरमाते हैं, तो वैसे तो होनी थी 2,90,00,000 लोगों की मग़फ़िरत, तो ये 3 करोड़ लोगों में हमारे कितने अपने आ जाएंगे और कितने लोगों की मग़फ़िरत हो जाएगी, हमने सोचा नहीं। खैर, ये तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमतों का एक ज़रा है, वरना रमज़ानुल मुबारक में तो शान करीमी की हद ही क्या है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े हमें ये मुबारक कलमा ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अता फ़रमाया है। हमने इस कलमे की कदर नहीं की। वमा क़दरुल्लाह हक़्क़ क़द्रिही, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं, मेरे बंदो, जिस तरह मुझे चाहने का हक़ था, जिस तरह मेरी इबादत का, मेरी बंदगी का हक़ था, मेरे बंदों ने मेरा हक़ अदा नहीं किया। मुहतरम नाज़रीन व सामीन, मुझसे लोग रब्ता करते हैं, कहते हैं मेरा ये मसला है। मोहब्बत के मामलात में आजकल जिस तरह हम गुनाहों में मुब्तला हैं, तो बच्चियाँ रब्ता करती हैं, जी मेरा ये मसला है। तो मेरी सबसे पहले कोशिश ये होती है कि मैं उनको समझाकर इन मामलात से बाज रखूँ। तो फिर मुझे कहा जाता है जी प्यार करना कोई गुनाह थोड़ी है। तो इसके मुतल्लिक मैं अर्ज़ कर दूँ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के गैर से कोई भी ताल्लुक़ जो हराम है, इसमें मोहब्बत नहीं हो सकती। गुनाह की वजह से अज़ाब हो सकता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का, जिसकी वजह से बेसुकूनी और बेचैनी है। मैं बात ये इसलिए कर रहा हूँ कि हम गुनाहों की जिस तरह ज़िंदगी गुजार रहे हैं, तो उसकी एक मिसाल दी है कि हमें तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को छोड़कर अल्लाह के गैर से बात करते हुए भी हम इसको गुनाह नहीं समझते। तो जो गुनाह बड़े गुनाह हैं या आम तौर पे जो छोटे गुनाह जिनका हमें पता ही नहीं चलता, उनसे हम कैसे बचेंगे। नाज़रीन व सामीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हमारा ताल्लुक़ बन जाए। मैं वज़ाइफ अपलोड करता हूँ तो आप लोगों के कमेंट्स भी देखता हूँ, तो बाज़ लोगों ने कमेंट्स किए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको जज़ाए खैर दे, मुझे अपनी दुआओं में याद रखते हैं। कल मुझे एक कमेंट मिला, उसमें कहा गया कि ये फ़ेक वीडियोस हैं, इसमें कुछ भी नहीं है। तो इसके मुतालिक मैं अर्ज़ कर दूं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ताल्लुक़ असल है। मैं आप सबको फिर ये कह रहा हूँ और ये बात आप जहन में रखिए, किसी हदीस की किताब में ये नहीं है कि आप इतने हज़ार मरतबा ये पढ़ लें तो आपका ये मसला हल हो जाएगा, बल्कि असल तो ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नेक बंदों से मनकूल हैं। ये सारे जितने भी अमलियात हैं किसी न किसी ने किए हैं और उसकी तासीर को आगे बयान किया है और बताया है कि इसका किस कदर फ़ायदा है। तो इसमें हम फेक ना कहें, हमें नहीं अच्छा लगा तो हम ना देखें, हम नहीं करना चाहते तो ना करें, लेकिन इस तरह के कमेंट करना मुनासिब नहीं। और दूसरी बात ये कि असल मकसूद वजीफ़ा है ही नहीं। आप सारी दुनिया के इंसान मिलकर वजीफ़ा करना शुरू करें और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को पुकारना शुरू करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपका वो मसला हल ना करना चाहें तो सारी दुनिया के इंसान मिलकर आपका वो मसला हल नहीं कर सकते।
اس لیے وظائف تو ایک ذریعہ ہیں، وظائف تو اسباب ہیں، جس طرح ہدایت اللہ رب العزت نے دینی ہے لیکن سبب انسان ہیں۔ اللہ رب العزت انسان کو اسباب کے طور پہ استعمال کرتے ہیں، لیکن ہدایت دینے والی ذات اللہ رب العزت کی ذات ہے۔ اسی طرح یہ سارے وظائف اسباب ہیں اللہ رب العزت سے لینے کے۔ میں عرض کرتا ہوں اگر قرآن و حدیث میں نہیں ہے پھر بھی اللہ رب العزت کا نام پکارنے سے آپ روزانہ 1000 مرتبہ یا رحمان پڑھتے ہیں، تو کسی حدیث میں تو نہیں آیا کہ 1000 مرتبہ پڑھنے سے یہ حاصل ہوگا، لیکن میں یہ عرض کرتا ہوں کہ جس طرح ہمارے بڑوں نے فرمایا کہ 1000 مرتبہ جو اللہ رب العزت کو پکارے گا تو کیا اللہ رب العزت اس کی پکار کو نہیں سنیں گے؟ جو اللہ فرما رہے ہیں ادعونی استجب لکم، تم اس سے پکارو میں تمہاری دعا کو قبول کروں گا، تم جو مانگو گے میں تمہیں دوں گا، تو اللہ رب العزت ہمارا مسئلہ ضرور حل فرمائیں گے۔ اس لیے پھر عرض کر دوں، کومنٹ میں اس بات کا خیال رکھا جائے کہ آپ وظیفے کے نہیں اللہ رب العزت کے اسماء مبارکہ کی تردید کریں کہ ان سے کچھ نہیں ہوتا، اس میں احتیاط کیجیے۔ اور ناظرین و سامعین، عید کے دن صرف آپ نے یہ مختصر سا عمل کرنا ہے، پھر سارا سال آپ اللہ رب العزت سے جو بھی مانگیں گے اللہ پاک آپ کا وہ مسئلہ حل فرما دیں گے۔ ناظرین و سامعین، یہ عمل انتہائی مختصر ہے اور اس کو کرتے ہوئے آپ کو مشکل بھی کوئی نہیں ہوگی، آپ چلتے پھرتے بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں، کسی بھی حالت میں کر سکتے ہیں، بات چیت بھی کر سکتے ہیں، لیکن یہ عمل ایسا ہے کہ اس کو کرنے کے بعد سارا سال اگر آپ کو کسی بھی مسئلہ کسی بھی حاجت میں اللہ رب العزت کو آپ پکارنا چاہیں تو جو وظیفہ میں بتا رہا ہوں اس کو صرف 1 مرتبہ کر کے آپ اللہ رب العزت کے سامنے ہاتھ اٹھا دیجئے، اللہ رب العزت آپ کا ہر مسئلہ حل فرما دے گی۔ اور یہ وظیفہ اللہ رب العزت کے اسماء مبارکہ کا ہے۔ اللہ پاک کے اسماء الحسنہ اللہ سے لے کر الرحمن الرحیم، مالک القدوس السلام المؤمن آخر تک، الرشید الصبور تک، یہاں تک اسماء مبارکہ کا عمل ہے، لیکن اس کی ترتیب مختلف ہے۔ 1 مرتبہ نہیں پڑھنا، بلکہ آپ نے ہر عید کے دن آپ عید کی نماز کے بعد یا ظہر کی نماز کے بعد یا عصر کی نماز کے بعد یا مغرب کی نماز کے بعد آپ نے مصلی پر بیٹھ جانا ہے اور 3 مرتبہ آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ نماز اور سنت مکمل آپ نماز پڑھ کے پھر یہ عمل کریں، 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیے اور اس کے بعد آپ اللہ رب العزت کے اسماء مبارکہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ آپ نے اس وقت تک پڑھنا ہے جب تک آپ کا سانس ختم نہ ہو جائے۔ ایک سانس میں جتنا ایزیلی آپ پڑھ سکتے ہیں، 8 مرتبہ 10 مرتبہ 12 مرتبہ یا اللہ ہم نے پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے یا رحمان یا رحیم یا رحمان یا رحیم، آپ نے 2 اسماء مبارکہ کو، 1 کو یا 2 کو، یہ آپ کی مرضی ہے، 1 کو پڑھیں یا 2 کو، آپ دونوں کو پڑھ لیں ایزی رہے گا زیادہ، تو آپ ان دونوں کو تب تک پڑھیں جب تک آپ کا سانس ختم نہ ہو جائے۔ ایک سانس میں جتنی دفعہ پڑھنے ہوتے ہیں، اسی طرح آپ نے 2 کر کے سارے اسماء مبارکہ کو آپ نے اتنی دفعہ پڑھنا ہے کہ ایک سانس میں آپ اس کو پڑھ سکیں۔ پھر انشاءاللہ اس عمل کو مکمل کرنے کے بعد آپ اللہ رب العزت کے سامنے ہاتھ اٹھائیں، اللہ رب العزت کی بڑائی بیان کریں، اس کے بعد آقا پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت اور مناقبت بیان کریں، نبی علیہ السلام کے احسانات کو یاد کر کے درود پاک پڑھیے، پھر اللہ رب العزت سے اپنے ہر مسئلہ جو بھی مسئلہ ہے آپ کا اس کے لیے آپ دعا کیجیے، اور پھر دیکھیے آپ کے ہاتھ نیچے نہیں ہوں گے، اللہ رب العزت آپ کے مسئلے کے حل کے لیے حکم فرما دیں گے اور ایک غیبی نظام چل پڑے گا۔ آپ قرض دار ہیں تو آپ دیکھیں گے اسی سال کے اندر آپ کا قرضہ ختم ہو جائے گا، آپ کے رشتے میں بندش ہے تو آپ دیکھیں گے کہ چند دنوں میں آپ کے رشتے کے حالات بننا شروع ہو جائیں گے۔ جتنے بھی آپ کے مسائل ہیں ان سارے مسائل میں اللہ رب العزت آپ کی ہر حاجت میں مدد فرمائیں گے، ہر مشکل میں آپ کی اللہ رب العزت مدد فرمائیں گے۔ پھر اس کے بعد آپ کو جب بھی کوئی مسئلہ ہو تو آپ صرف 1 مرتبہ ان اسماء مبارکہ کو مکمل پڑھ کے پھر آپ یہ دعا کر لیجئے جو بھی آپ کی حاجت ہے، انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کا مسئلہ حل فرما دیں گے۔ باوضو ہو کر کرنا ہے اور مصلی پر بیٹھ کر کریں، اگر کوئی کام کاج ہے چلتے پھرتے ہوئے کرنا ہے تو پھر آپ ایسے بھی کر سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں ہے، بہتر یہ ہے ایک جگہ بیٹھ کر کیا جائے۔ اور ناظرین و سامعین، اس عمل کو کرنے سے ہر سانس میں 2 دفعہ یہ اسماء مبارکہ پڑھنے سے
آپ کو اس عمل کی خاص اجازت ہوگی۔ پھر بعد میں آپ کو ایک دفعہ اسماء مبارکہ سارے پڑھ لینے سے، ایک سانس میں پڑھیں جیسے بھی پڑھیں، ایک مرتبہ صرف آپ نے سب کو اکٹھے پڑھنا ہے، پھر اب آپ کو اجازت خاص ہو جائے گی اور آپ کو ایک دفعہ پڑھنے سے وہی تاثیر ملے گی، اور اللہ رب العزت انشاءاللہ آپ کی ہر حاجت کو پورا فرمائیں گے۔ ناظرین و سامعین، انشاءاللہ عید کے تینوں دنوں کے متعلق بہت مجرب وظائف ہیں، وہ میں آپ کے پاس لے کر حاضر ہوں گا انشاءاللہ۔ اور رمضان المبارک 30 دن کا ہو گیا، تو یہ 30واں دن یہ کبھی کبھار ہی آتا ہے، تو اس کے متعلق بھی انشاءاللہ وظیفہ اپلوڈ ہوگا۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور ہمیں لائک، کمنٹ، شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنے دوست کاشف محمود کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔